नाज़रीन, दुनिया की जो अक़वाम हैं वो तेजी के साथ ऐसे अलायंसेस बना रही हैं और नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट वो देख रही हैं दुनिया के बदलते हुए हालात के हवाले से, और खासकर जो मिडिल ईस्ट की नेशंस हैं उनमें बहुत तेजी के साथ तब्दीलियां आ रही हैं। अब आप देखिए कि जॉर्डन के किंग जो है वो गैर मामूली दौरे पर पाकिस्तान पहुंचे हैं और इसमें बहुत अहम तरीन मिलिट्री डील्स जो है वो डिस्कस की जा रही हैं। और इजरायली मीडिया ने कहा है कि हिजबुल्लाह जो है उसने ये भी ट्रेनिंग की है कि अगर क्रॉस बॉर्डर अटैक्स करने हो, अगर जंगजुओं ने इजराइल में दाखिल होना हो, तो इस हवाले से भी ट्रेनिंग्स हुई हैं। और हिजबुल्लाह के पास थाउजेंड्स ऑफ रॉकेट्स का जखीरा जो है वो पहुंच चुका है, जिसमें उनको डिलीवरी भी हुई है और उन्होंने खुद भी प्रोड्यूस किया है। वाशिंगटन पोस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका जो है वो वेनेजुएला पर मिलिटरीली अटैक करने की तैयारी कर रहा है और चाइना इस वक्त क्लियरली टेक्नोलॉजी में, इनोवेशंस में एक सुपर पावर के तौर पर इमर्ज होकर सामने आ रहा है, जिसने अपना पैसा, अपने रिसोर्सेज, अपनी एनर्जी, अपनी अटेंशन जो है वो अपनी तरक्की, अपनी अपग्रेडेशन के ऊपर लगाई, ना कि दूसरों की हुकूमतें गिराने में, तख्ते उलटने में, किसी एक एंटिटी की जो है वो उसको कॉलोनाइज रखने में और उसकी हेजेमनी को बरकरार रखने में ट्रिलियंस ऑफ डॉलर जाया किए। नहीं, उसने जो पैसा लगाया है अपने लोगों के ऊपर। और अब उसका नतीजा यह है कि चाइना हैज बिकम द फर्स्ट कंट्री, आज ये खबर है कि चाइना जो है वो ह्यूमनाइड रोबोट्स यानी ह्यूमंस की तरह वो काम करेंगे, वो काम जो ह्यूमंस करते हैं अब उनको रिप्लेस करने जा रहे हैं। तो उनकी मैस डिलीवरी आज से चाइना ने शुरू कर दी है, मैसिव लेवल के ऊपर। ये दुनिया का पहला मुल्क है जो इस तरह के रोबोट्स को मैसिव लेवल के ऊपर ना सिर्फ प्रोड्यूस कर रहा है बल्कि अब वो एक्टिवली उसको डिलीवर करने के लिए भी तैयार है, जो मुख्तलिफ फैक्ट्रीज में काम करेंगे, मुख्तलिफ और शोबों के अंदर जब वो काम करेंगे, ये लॉजिस्टिक सप्लाई में काम करेंगे। तो ये एक रेवोल्यूशन है जो चाइना में इस वक्त आ रहा है और अमेरिका और यूरोप इसके करीब भी नहीं है चाइना रोबोटिक इंडस्ट्री में जितना आगे जब वो जा चुका है। सो जॉर्डन के किंग का जो दौरा हो रहा है उससे अगर हम शुरू करें तो वो पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। ये बड़ा ही गैर मामूली और अनयूजुअल दौरा है। इससे पहले पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ हैं उन्होंने मिस्र का दौरा किया और जॉर्डन का दौरा किया। और देखिए कि जब से कतर पर हमला हुआ है उसके बाद से मिस्र ने खुद पाकिस्तानी एम्बेसडर को बुलाया और उसके बाद फिर पाकिस्तानी आर्मी चीफ का दौरा हुआ, मैसेज कन्वे हुआ, फिर पाकिस्तान के आर्मी चीफ गए, फिर जॉर्डन का दौरा उन्होंने किया। तो देखिए ये जो जॉर्डन है और इजिप्ट है जिन्होंने जंगें लड़ी हैं इसराइल के साथ, तो ये जो जॉर्डन और इजिप्ट हैं ये हाईएस्ट रिस्क पर हैं इसराइल के साथ जंग के हवाले से। ये बात ध्यान में रखें, ये हाईएस्ट रिस्क पर हैं और एक तारीख है कि इन्होंने जंगें लड़ी हैं, क्योंकि एक तरफ जॉर्डन के साथ वेस्ट बैंक है और मिस्र के साथ जब वो गजा है। तो अब ये जो नेशंस हैं अब ये डिफरेंट अप्रोच के साथ जब आगे बढ़ रही हैं। ऐसा नहीं है कि ये कोई प्रॉपर इजराइल के साथ जंग की तैयारी कर रहा है जॉर्डन, ऐसा भी नहीं है, लेकिन अब इनको ये अंदाजा हो रहा है कि ऐसा हो सकता है, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि ये जो अलायंसेस ये बना रहे हैं कि ये प्रॉपर इसी पॉलिसी के तहत बना रहा है जॉर्डन के हमने जंग ही करनी है, नहीं, ऐसा हो सकता है। तो अब हमें उसकी तैयारी करना होगी। मिसाल के तो वो देख रहे हैं कि इजराइल की जो अनरिस्ट्रिक्टेड पावर है वो किसी को भी नहीं छोड़ रही। उसने कतर तक के ऊपर जब अटैक कर दिया तो जॉर्डन क्या है जो उसके बॉर्डर के ऊपर बैठा हुआ है। और ये नेशन देख रही है कि इजराइल जो उसके एक्सपेंशनिस्ट मंसूबे हैं, एक्सपेंशनिस्ट जो एम्बिशंस हैं, उससे पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है, ठीक है ना। और वो फलस्तीनियों को मुसलसल डिस्प्लेस करने के लिए एथनिक क्लींजिंग करता चला जा रहा है। वेस्ट बैंक के हवाले से उसकी क्लियर स्ट्रेटजी है कि उसने अल्टीमेटली फलस्तीनियों को डिस्प्लेस करना ही है। गजा के हवाले से उसकी क्लियर स्ट्रेटजी है कि उसने फलस्तीनियों को डिस्प्लेस करना ही है। तो फिर क्या होगा? जॉर्डन और इजिप्ट, उनकी इकोनॉमीज, उनकी मिलिट्री, ये सारी ताकत इजाजत नहीं देती कि वो इजराइल के साथ कोई जंग करे, इसलिए उन्होंने जेनोसाइड के ऊपर भी खामोशी इख्तियार की और जॉर्डन ने इजराइल की तरफ जाने वाले मिसाइल भी रोके। तो इस हद तक उन्होंने इजराइल के साथ ताउन किया, लेकिन इस सब के बावजूद वो एक खतरा जब अपने लिए महसूस कर रहे हैं। तो इस तनाजुर में ये बड़े अहम दौरे हो रहे हैं। सो जॉर्डन किंग अब्दुल्ला अराइव इन पाकिस्तान फॉर 2 day स्टेट विजिट। फर्दर स्ट्रेंथन होगा स्ट्रेटेजिक जो कॉपरेशन है पाकिस्तान और जॉर्डन के दरमियान। कंप्रीहेंसिव और ब्रॉड बेस्ड पार्टनरशिप होगी, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, कल्चरल और स्ट्रेटेजिक, ठीक है ना। तो जो बातें पहले तय हुई हैं उसमें ये एक एक्सटेंशन है, मजीद मुआहदे होंगे। जॉर्डन किंग अब्दुल्ला अराइव इन पाकिस्तान ऑन
स्टेट विजिट। अच्छा, अब पाकिस्तान क्यों इंपॉर्टेंट है? देखिए, पाकिस्तान इसलिए इंपॉर्टेंट है कि अगर जॉर्डन जो है वो मिसाल के तौर पर रशिया की तरफ जाता है या चाइना की तरफ जाता है तो क्लियरली अमेरिका और यूरोपियन जब वो नाराज होंगे, वेस्ट जब वो नाराज होगा और गुस्से से जब वो देखेगा, तो एक ऐसा कंट्री जो ओआईसी कंट्री है और उसके पास अच्छे ऐसे वेपन्स हैं कि आप एक अच्छा डिफेंस अपने लिए तैयार कर सकते हैं, ऑफेंसिव और डिफेंसिव दोनों अच्छे वेपन्स पाकिस्तान के पास मौजूद हैं। तो एक ऐसा कंट्री जो ओआईसी वर्ल्ड से ताल्लुक रखता है और दूसरा उसके साथ जाना और उसके साथ ताल्लुकात को आगे बढ़ाना, ऐसा नहीं है कि अब अमेरिका के खिलाफ कोई अलायंस बना रहे हैं। भाई, पाकिस्तान भी तो अमेरिका का इत्तेहादी है ना, तो पाकिस्तान के साथ जाने का मतलब यह नहीं है कि आप अमेरिका के अगेंस्ट कोई अलायंस बना रहे हैं, आप चाइना के साथ जाकर जब वो खड़े हो गए हैं। तो इसलिए पाकिस्तान इन सब के लिए बेहतरीन ऑप्शन जब वो इस टाइम के अंदर साबित हो रहा है, जिसके पास अच्छे वेपन्स भी हैं और उसके साथ जाना एंटी अमेरिका नहीं है, उसके साथ जाना एंटी अमेरिका नहीं है। तो इसलिए पाकिस्तान की अहमियत जब वो बहुत ज्यादा बढ़ गई है। देखते हैं कि इसमें क्या चीजें सामने आती है। बड़ी इंटरेस्टिंग आज कुछ और डिटेल सामने आई है जेफरी एप्स्टीन के हवाले से। जेफरी एप्स्टीन की ईमेल लीक हुई है पाकिस्तान के जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान, उनके हवाले से, और इस ईमेल के अंदर उसने बाकायदा हॉस्टिलिटी दिखाई है टुवर्ड इमरान खान और इलेक्शन के ऊपर उसने लिखा, इमरान खान की जीत के ऊपर उसने लिखा 2018 में, जुलाई 2018 में, ही इज मच ग्रेटर थ्रेट टू पीस देन उर्दगान, खामनाई, प्रेसिडेंट शी एंड प्यूटन एंड ही कॉल्स हिम रियली बैड न्यूज। उसने जनाब अली कहा कि इमरान खान जो है वो प्रेसिडेंट शी से, खामनाई से और उर्दगान से भी बड़ा खतरा है। यानी आप देखिए कि एप्स्टीन जो है वो हर ओआईसी लीडर के बारे में बात कर रहा है। कभी बशार अल-असद को गिराने की एडवाइस दे रहा है, कैसे डिबेट क्रिएट करनी है अमेरिका में, कभी अफ्रीका के दीगर मुल्कों के अंदर इन्वॉल्व है। तो इसकी फाइल्स अगर सामने आएंगी तो बहुत सारा सच जो है वो खुलकर सामने आएगा। तो इमरान खान को ये समझ रहा, यानी इमरान खान को वो समझ रहा था कि भाई ये इमाम खामनाई की तरह और उर्दगान की तरह इनका भी एक बहुत बड़ा स्टांस है। तो अब देखें, इमरान खान पर भी प्रेशर था कि वो इजराइल को तस्लीम करें, लेकिन उन्होंने नहीं किया। तो आज जो बड़ी खबर आ रही है कि अगले 72 घंटों में एप्स्टीन के हवाले से कांग्रेस में वोट हो सकता है, डिस्पाइट कि ट्रंप बहुत ज्यादा प्रेशर डाल रहे हैं, इसके बावजूद वोटिंग हो सकती है। नो मोर स्टालिंग, अब कोई रुकावट नहीं है। हाउस फोर्स टू वोट ऑन एप्स्टीन फाइल डिस्पाइट ट्रंप विशेस। ट्रंप की ख्वाहिश के बरक्स जो है वो हाउस जो है वो वोटिंग करने जा रहा है। ट्यूसडे को ये वोटिंग हो सकती है और लॉ मेकर जो हैं उनका सब्र का पैमाना लिबरेज हो रहा है एंड अब कोई डिले नहीं होगा और हर सूरत वो चाहते हैं कि ये जो रिकॉर्ड है ये सामने आए। ट्यूसडे को ये वोटिंग हो सकती है और ये ट्यूसडे कौन सा दिन होगा? ये वो दिन होगा जिस दिन एमबीएस व्हाइट हाउस में ट्रंप के साथ मुलाकात कर रहे होंगे, उसी दिन कांग्रेस में ये वोटिंग हो सकती है। आप देखिए कि ना सिर्फ अमेरिका, पूरी दुनिया इंतजार कर रही है कि ये फाइल्स आए। अब देखना, इमरान खान का जिक्र आ गया, यानी पाकिस्तान का जिक्र आ गया, बशार अल-असद का जिक्र आ गया और कितनी जंगों में ये शख्स जब इन्वॉल्व रहा है। मिडल ईस्ट के तख्ते जो उल्टे हैं उसमें अरब स्प्रिंग से लेकर हर एक चीज के अंदर ये इन्वॉल्व है। तो अब पूरी दुनिया इंतजार कर रही है कि ये इसकी फाइल जब रिलीज हो ताकि पता चले असल हकायक। ये मतलब पिछले 20-25 सालों में पता नहीं इसने कितनी जंगें करवाई होंगी, क्या यानी जो कुछ इजराइल ने किया है उसमें ये इन्वॉल्व था। अच्छा, इजरायली मीडिया ने कुछ और खबर जारी की है। इजरायली मीडिया कह रहा है और इजरायली इंटेलिजेंस को कोट कर रहा है कि हिजबुल्लाह तो और ज्यादा एडवांस होकर सामने आ रही है। हिजबुल्लाह के पास दसियों हजार मिसाइल्स और रॉकेट्स हैं जो उन्होंने मैन्युफैक्चर किए हैं और हजारों की तादाद में उनके पास ड्रोन्स भी हैं। मिसाइल्स, रॉकेट्स एंड ड्रोन्स हजारों की तादाद में। और हिजबुल्लाह का जो इलीट यूनिट है रदवान फोर्सेस, उन्होंने ये एबिलिटी भी हासिल की है और इस हवाले से उन्होंने ट्रेनिंग हासिल की है कि वो क्रॉस बॉर्डर जो इन्फिल्ट्रेशन ऑपरेशंस हैं वो कर सकें। यानी हिजबुल्लाह के जंगजू इजराइल में घुसकर, जैसे इजरायली फौज वहां पर जाती है तो हिजबुल्लाह के जंगजू जवाब में इजराइल में घुसकर अटैक्स कर सकें, ये भी यानी जमीनी जंग वो कर सकें। वॉर कुड बी इमिनेंट इफ लेबनान डेयर्स टू स्ट्राइक बैक इन रिटेलिएशन टू इजराइल्स कांस्टेंट बॉम्बिंग। इजरायली मीडिया कह रहा है कि जंग नागुज़ीर हो जाएगी और जंग शुरू हो जाएगी अगर जो ही लेबनान से रिस्पॉन्स आ गया। देखिए, इस वक्त तो सिर्फ इजराइल बॉम्बिंग कर रहा ना,
اسرائیل جو ہے وہ اس کو تو یہ والی سچویشن سوٹ کرتی ہے جس میں وہ اپنی مرضی سے حملے بھی کر رہا ہے اور آگے سے اس پر ایک پٹاخہ بھی نہیں چل رہا. تو اگر آگے سے حزب اللہ رسپونڈ کرے اور میزائل تل اویو اور حائفہ میں برسیں تو پھر کیسا لگے گا؟ تو بس اب یہ جنگ اتنی ہی دوری پر کھڑی ہے کہ آگے سے کوئی رسپانس اگر آتا ہے تو بس اتنی ہی دوری پر کھڑی ہے، وہ چاہے اگلے گھنٹے کیوں نہ ہو جائے. مطلب اتنی نازک صورتحال ہے اور 1 سال سے یہی صورتحال برقرار ہے. 1 سال سے کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ ہم اس جنگ سے دور ہو گئے ہوں. مسلسل یہی حساس صورتحال برقرار ہے کیونکہ اسرائیل کی مسلسل بامبنگ وہاں پر ہو رہی ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں 10,000 راکٹس اور میزائل اور ڈرونز حزب اللہ کے پاس ہیں اور جنگجوؤں نے ٹریننگ حاصل کی ہے. اچھا جی، اب ویسٹ بینک کے اندر جو ریزسٹنس ہے اس نے اسرائیلی ملٹری ویہیکلز کے اندر جو ہے وہ ایکسپلوسیو ڈیوائسز جو ہیں ایکسپلوڈ کی ہیں. ویسٹ بینک کے اندر یہ کشیدگی جاری ہے. تو ایک اور خبر یہ ہے کہ اسرائیل اور یونان اپنا ریلیشنز، ملٹری ریلیشنز آگے بڑھا رہے ہیں کیونکہ یونان کا پھڈا ہے ٹرکی سے اور سائپرس کا ایک حصہ یونان کے پاس ہے، ایک ٹرکی کے پاس ہے. تو یہ اسرائیل کی پراکسی وار ٹرکی کے خلاف جب وہ سیریا میں بھی جاری ہے اور یونان کے ذریعے بھی جاری ہے. اب یونان اس کی مخالفت کر رہا تھا جو برطانیہ اور یورپ نے فیصلہ کیا ہے ٹرکی کو فائٹر جیٹس دینے کے حوالے سے. تو یونان اور اسرائیل جو ہے وہ بوسٹ کر رہے ہیں ملٹری کیپیبلٹیز کو، اور گریس جو ہے وہ بہت سارے آرٹلری اور باقی ایئر ڈیفنس سسٹمز $3 بلین کی یہ ڈیل ہوئی ہے. تو مزید وہ اسلحہ اسرائیل سے خریدنے جا رہے ہیں. تو اسرائیل یہاں پر بھی کچھ ڈی سٹیبلائزنگ ایکٹیویٹیز کے اندر انوالو ہے. اور اس کے پہلے جو رپورٹ آئی تھی کہ سائپرس اور اسرائیل مل کر کیسے فلسطینیوں کی گیس چوری کرنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں. نائجیریا کی جانب سے سٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے اور نائجیریا نے کہا ہے کہ کوئی فارن پاور، کوئی غیر ملکی طاقت، not even the United States of America can break the Nigeria. اور ایکسٹرنل جو انٹرفیرنس ہے اس کا ہم جواب دیں گے اور اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں. اور نائجیریا جو ہے وہ کوئی ساؤتھ سوڈان نہیں ہے یا ایک اسمال آئی لینڈ نیشن نہیں ہے جس کو ایزیلی ڈیسٹیبلائز وہ کیا جا سکے. A bold reaffirmation of the national security and unity. $21 بلین کی انویسٹمنٹ اس سال چائنا نے نائجیریا کے اندر کی ہے. اور پورے افریقہ کے اندر اگر آپ دیکھیں تو ایک ایک کنٹری کے اندر چائنا جو ہے وہ انویسٹمنٹس کر رہا ہے اور اس کا بیلٹ اینڈ روڈ جو انیشیٹو ہے وہ 150 کنٹریز تک پھیل چکا ہے. اور بدلے میں امریکہ کیا دے رہا ہے ان کو؟ کیا نائجیریا کے اوپر بمبنگ کرنے جا رہا ہے. یعنی چائنا انویسٹمنٹ کر رہا ہے، چائنا روڈز بنا رہا ہے، چائنا کنسٹرکشن کر رہا ہے، ترقی ایئرپورٹس بنا رہا ہے، ریل روڈز بنا رہا ہے، انویسٹمنٹس کر رہا ہے. امریکہ وہاں پر بمبنگ کر رہا ہے. تو دنیا واضح طور پر جب وہ دیکھ رہی ہے کہ اس نے کس کے سائڈ پر کھڑے ہونا ہے. واشنگٹن پوسٹ کی جناب علی رپورٹ یہ کہہ رہی ہے کہ یو ایس کی جو ملٹری ہے دیٹ از پریپیئرنگ فار اے پوٹینشیل اٹیک آن وینزویلا. پچھلے 24 گھنٹوں سے صورتحال بہت زیادہ کشیدہ ہو گئی ہے جب سے یہ خبر آئی ہے کہ ٹرمپ نے خود یہ کہا ہے کہ اس نے فیصلہ وینزویلا کے حوالے سے کر لیا ہے. اور یہ خبر آئی ہے کہ اسی ویک کے اندر 3 ٹائم میٹنگز ہوئی ہیں اور ہائی لیول میٹنگز ہوئی ہیں وینزویلا کے حوالے سے. اور ابھی واشنگٹن پوسٹ کی خبر کے مطابق امریکہ ملٹری اٹیک وینزویلا کے اوپر کرنے جا رہا ہے. بڑی خوفناک یہ جنگ ہوگی. اور سی بی ایس نیوز جو ہے یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ جو پورٹو ریکو کی جو بیس ہے اور یہ بند پڑی ہوئی تھی ایک لمبے عرصے سے، اس کو دوبارہ سے کھولا گیا ہے اور فار اے لانگ ٹائم اس کو کھولا گیا ہے ایز پارٹ آف اے براڈ ملٹری ری انفورسمنٹ نیئر وینزویلا. ایک براڈر اسٹریٹجی کا یہ حصہ ہے. تو پورٹو ریکو جو ہے وہ وینزویلا پر حملے کے حوالے سے اہم ترین اس کا کردار ہوگا. اور دیکھیے کہ باقی نیشنز امریکہ کے ساتھ کھڑی نہیں ہو رہی ہیں، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. برطانیہ اور فرانس نے جو سٹانس لیا وہ بہت غیر معمولی نوعیت کا ہے. اب جیسا گارڈین نے آج لکھا ہے کہ ٹرمپ جو ٹارگٹ کر رہا ہے ویسلز کو، ڈرگز کی ویسلز بنا کر، اس نے یو کے اور یو ایس کے جو ریلیشنز ہیں اس میں تلخی پیدا ہو گئی ہے. اسٹرینز یو کے یو ایس انٹیلیجنس ٹائز، سسپینشن آف انٹیلیجنس کوآپریشن ان کیریبین از ان یوزول موو. بڑی غیر معمولی یہ اقدام ہے جو برطانیہ کی جانب سے اٹھایا گیا ہے. اینڈ دیر از پوٹینشیل فار پولیٹیکل فال آؤٹ، اور اس کا پولیٹیکل فال آؤٹ بھی ہوگا. تو برطانیہ کی جانب سے یہ سٹانس لینا کہ انٹیلیجنس، اور فرانس نے بالکل اس کو سختی سے جب رد کیا ہے. تو پورا ریجنز ایک ساتھ ہے. یورپینز بھی کھل کر امریکہ کے ساتھ نہیں کھڑے ہو پا رہے ہیں اور باقی دنیا تو پھر افریقہ، تو ایشیا، تو چائنا اور رشیا، وہ تو کھڑے وینزویلا کے ساتھ ہے. اور خود ٹرمپ کا جو نیریٹو ہے وہ امریکنز بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں.
وہ بھی اس کو جو ہے وہ ریجیکٹ کر رہے ہیں. تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ آگے صورتحال کس طرف جائے گی. ٹرمپ جو ہیں ریپبلکنز کی وہ شخصیت, اب آپ دیکھیے کہ اس امپائر کے اندر کتنا بڑا کرائسس پیدا ہو چکا ہے. ریپبلکنز پارٹی کی وہ شخصیات جو اسرائیل کو کرٹیسائز کر رہی ہیں, ان کو ٹرمپ جب وہ ڈی سیٹ کرنے جا رہے ہیں, ان کے خلاف کیمپین انہوں نے چلانا شروع کر دیا, جس میں سب سے بڑھ کر تھامس میسی ہیں. تو تھامس میسی کے خلاف ٹویٹ کیا اور بڑا سخت قسم کا ٹویٹ کیا اور کہا کہ اس کی فیملی, اس کی وائف سون شی ول نو کہ شی اسٹک ود اے لوزر. مطلب بہت ہی سخت نوعیت کا ٹویٹ جو ہے وہ تھامس میسی کے خلاف انہوں نے کیا. اور سینیٹر ٹیلر گرینی جو ماگا بیس جن کا تعلق ہے, ریپبلکن ہیں, اور انہوں نے ریسنٹ ٹائم میں اسرائیل پر تنقید شروع کی. تو اب ٹرمپ جو ہے وہ ان سے بھی پیچھے ہٹ گئے اور ان کے خلاف ٹویٹ داغا ہے اور کہا ہے کہ آنے والے الیکشنز میں وہ ٹیلر گرینی کو کوئی انڈورسمنٹ نہیں کرنے جا رہے. اور ٹرمپ نے کہا کہ وہ کانگریس سے آؤٹ ہو جائیں گی اور وہ جیت نہیں سکیں گی, میں نے اپنی انڈورسمنٹ جو ہے وہ اس سے واپس لے لیے. تو دو بڑی شخصیات تھامس میسی اینڈ ٹیلر گرینی جو کھل کر اسرائیل پر تنقید کر رہے تھے اور امریکہ فرسٹ پالیسی کو لاگو کرنے کی بات کر رہے تھے, ان دونوں کے خلاف جو ٹرمپ نے, اور ان دونوں کے خلاف اسرائیلی لابی بہت متحرک تھی. تو یہ ایک اندر پھڈا پڑا ہوا ہے. اسی درمیان چائنا آگے بڑھ رہا ہے اور اس کا فوکس جو ہے وہ اپنی ملٹری کی اپ گریڈیشن کے اوپر ہے. اس کا بجٹ $323 بلین ہے, لیکن وہ سارے کا سارا اپنی ملٹری پر خرچ ہو رہا ہے, اس لیے وہ بہت زیادہ اپ گریڈ ہو رہی ہے. اور جو اس کی باقی انڈسٹری ہے جس طرح سے وہ گرو کر رہی ہے, آج کی چائنا, روز چائنا سے کوئی خبر ہے, آج انہوں نے یہ کر لیا, آج انہوں نے یہ کر لی. آج آپ دیکھیے وہ واقعات جو مستقبل کو تشکیل دے رہے ہیں, ہیومن ہسٹری کے بڑے واقعات. تو آج چائنا بگنز ورلڈ فرسٹ میس ہیومنائڈ روبوٹ ڈیلیوری. بہت آگے روبوٹک ٹیکنالوجی کے اندر چائنا بہت آگے جا چکا ہے اور ویسٹ اس کے قریب بھی نہیں ہے. تو چائنا جو ہے وہ ہنڈریڈز آف نیو S2 ہیومنائڈ روبوٹس جو ہیں وہ ان کی ڈیلیوری انہوں نے شروع کر دی ہے. یہ اس نوعیت کی فرسٹ ڈیلیوری ہے. یہ انڈسٹریل روبوٹس بھی اس کے اندر شامل ہیں جو میجر مینوفیکچرنگ کے اندر, مینوفیکچرنگ جو ورک ہے اس میں کام کریں گے فیکٹریز کے اندر, اور لاجسٹک ورک جو ہے وہ بھی کریں گے. تو یعنی وہ کام جیسے پہلے ہیومنز کر رہے تھے وہ اب یہ روبوٹس جا کر کریں گے. ٹھیک ہے نا. تو یہ بہت بڑی ترقی ہے جو چائنا اس وقت حاصل کر رہا ہے. اور ادھر امریکہ کی پالیسی یہ ہے کہ چائنا کی کنٹینمنٹ کرنی ہے, اور وہی کولڈ وار مینٹالٹی. یعنی چائنا کیسے آگے بڑھ رہا ہے, وہ کسی ملک کو یہ نہیں کہہ رہا کہ یہاں سے امریکہ کو نکالو, وہ کسی ملک میں تختے نہیں الٹ رہا, وہ کسی ملک میں ملٹری انٹرونشن کر کے نہیں کر رہا, نہیں, وہ انویسٹمنٹس کر رہا ہے. وہ ان کے ساتھ میوچل ریسپیکٹ اور میوچل بینیفٹ کے اوپر ایگریمنٹ سائن کر رہا ہے. وہ جو ہے وہ ٹیکنالوجی میں آگے ترقی کر رہا ہے, وہ کمپٹیشن میں آگے جا رہا ہے, کولڈ وار مینٹالٹی کے ساتھ نہیں آگے جا رہا. تو امریکہ کی کولڈ وار مینٹالٹی پھر سے چائنا خلاف جب شروع ہو چکی ہے اور پیک کی طرف جا رہی ہے. اب نیا جو پیٹرن ہے کہ ہر چائنیز کمپنی کو ملٹری کے ساتھ انوالو کر کے اس کو باہر نکالو. علی بابا کا نام آپ نے سنا ہے. تو وائٹ ہاؤس نے جناب علی کلیم کیا ہے کہ علی بابا جو ہے وہ چائنیز ملٹری کو ہیلپ کر رہا ہے ٹو ٹارگیٹ US. ٹھیک ہے نا. ابھی یہ بہت بڑا الزام ہے جو لگ گیا ہے. یعنی وہ ڈفرنٹ جو بڑی چائنا کی کمپنیز ہیں جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں انوالو ہیں, جو ٹیکنالوجی میں انوالو ہیں, جو امریکن کمپنیز کو ریس میں ہرا چکی ہیں, ان کو ملٹری ٹائز کا الزام لگا کے ان کو بس بین کرتے چلے جاؤ تاکہ امریکن کمپنیز جو ہے وہ دوبارہ سے, یعنی مارکیٹ سے ہی چائنیز کمپنی کو آؤٹ کر دیا جائے. تو جیسے یورپ جو ہے وہ امریکن پریشر میں ہواوے جو ہے اس کے ساتھ جو کمیونیکیشن کے ایگریمنٹس ہیں اس کو ختم کر رہا ہے, اور یہ کہہ رہا ہے کہ ہواوے جو ہے وہ ہیلپ کر رہا ہے انٹیلیجنس میں فلانا فلانا. تو بات یہ ہے کہ یورپ, امریکہ, ان کی کون سی ایسی ٹیک کمپنیز ہیں جو ملٹری کے ساتھ انوالو نہیں ہیں. دنیا کے ہر ملک کی جو کمپنیز ہیں, ٹیک کمپنیز ہیں, بڑی کمپنیز ہیں. اب بوئنگ ہے تو بوئنگ پیسنجر طیارے بھی بناتا ہے, دنیا خریدتی ہے تو بوئنگ دوسرے طیارے بھی بناتا ہے. ہر کمپنی انوالو ہے. ٹھیک ہے نا. ایک سائڈ پہ اس کی کمرشل ایکٹیویٹی ہوتی ہے, دوسری طرف وہ اپنے ملک کی جو ملٹری ہے اس کے لیے وہ ڈیزائن بنا رہے ہوتے ہیں, ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں. اس میں کچھ ہر امریکن کمپنی اور ہر یورپین کمپنی سب سے پہلے تو وہ یہ کرتے رہے, مطلب ان کے ملک کی کمپنی ہے نا. تو ایک ان کا پرسپیکٹو جو وہ کمرشل ہوتا ہے جس میں وہ کمرشل پروڈکٹس بنا رہے ہیں, اور ایک سائڈ پر وہ ملٹری ٹیکنالوجی بنا رہے ہوتے ہیں. تو یہ خود امریکہ اور یورپینز تو سب سے پہلے انہوں نے کیا ہے. لیکن جب چائنیز کمپنیز نے ان کو مارکیٹ سے ڈیفیٹ کر دیا ہے
تو اب وہ اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کر کے ان کو مارکیٹ سے ہی باہر کر دینا، بین کر دینا چاہتے ہیں۔ تو جاپان کے ساتھ کشیدگی بڑھ رہی ہے۔ چائنا نے اپنے سٹیزنز کو کہا کہ وہ جاپان جانے سے، ٹریول کرنے سے جو ہے وہ گریز کریں، جب سے یہ جاپان کے پرائم منسٹر کی سٹیٹمنٹ آئی ہے، بڑی غیر معمولی۔ اور جاپان کے جو ایمبیسڈر ہیں ان کو بھی سمن کیا چائنا نے۔ جاپان نے کہا کہ ہم حملہ کریں گے چائنا کے اوپر، فوج کو انوالو کریں گے اگر چائنا نے تائیوان پر حملہ کیا۔ تو چائنا کا بڑا سخت رد عمل آ رہا ہے۔ تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال آپ کے ساتھ شیئر کیا، اپنے رائے ضرور آگاہ کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔